बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला उसे हिदायत कामिला अता फरमाए, उसके गुनाह माफ़ करे। दोपहर को कहीं होटल पे खाना खाया, थोड़ी सी चूक हो गई, पर बातों में लगा उसने मतलब जो है प्लेट थी पे या पहले ही रख लिया था। कुछ ऐसी अद्वियात दी जिससे मुझे ड्रग्स लगी। जहर नहीं था वो। यानी जब खाना खा के दोपहर को घर पे आया तो ऐसा सोया जैसे ड्रग्स लेके सोते हैं आदमी। यानी मसनूई नींद में मैं समझ गया ड्रग्स नहीं है। खैर बहरहाल अल्लाह तो हिफाजत कर ही रहा है। जब 30 साल ड्रग्स ली उससे कुछ नहीं होने दिया। अल्लाह तबारक ताला ने जिक्र उसका खूब कराया। अल्लाह ताला ने ड्रग्स में अल्लाह ताला ने जिक्र की तौफीक दी। ये कम है, शेख की बरकत है तमाम, अल्लाह का फजल है। ये मलफूजात हैं हज़रत मौलाना मेरे शेख जलावादी रहमतुल्लाह के। मजालिस मसीह उम्मत से पढ़ रहा हूँ, ज़रा देख के ज़रा समात फरमाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिब की 4 किस्में हैं। तालिब तज़किया जो होता है ना, जो सालिक होता है, उसकी 4 किस्में हैं। तालिब की 4 किस्में हैं। सालिक महज, सिर्फ सालिक। मज़्ज़ूब महज, मज़्ज़ूब। सालिक मज़्ज़ूब, मज़्ज़ूब सालिक। समझ भाई, सालिक महज, मज़्ज़ूब महज, सालिक मज़्ज़ूब, मज़्ज़ूब सालिक। दर्जे सलूकता होते हुए अंदेशा है कि खुदा न खास्ता कहीं जल्दी से रुजत कहकहरी ना हो जाए। यानी जब दर्जे सलूक तक पहुँचता ना तो उसका ज़रा खौफ रहता है, खुदा न खास्ता वापसी की तरफ ना लौट जाए। यानी किसी बंदे ने सलूक में कदम रखा, अभी उसको जज्ब नहीं हुआ, यानी जब बातनी कैफियत नहीं हुई इसको। जब उसका मतलब बातनी कैफियत, तो उसका रुजती रुजत कहकरी यानी वापस लौट जाता है। जहाँ से दुनिया से आया ना वही उस दुनिया की तरफ लौट जाता है। यानी दुनिया की ऐश माजरत चाहता हूँ, दुनिया की ऐश व इशरत की तरफ लौट जाता है। उसे कहते हैं रुजत कहकरी, यानी दीन से हट जाती है उसकी तबीयत। तो ये फरमा रहे हैं हज़रत वाला रहमतुल्लाह ने। और सलूक जब जिस्म के अंदर आ गया, इश्क पैदा हो गया। जब सलूक जिस्म के अंदर आया था तो इश्क पैदा हो जाता है, तो सालिक मज़्ज़ूब हो गया। तो अब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ख़राबी का अंदेशा उड़ गया। तो अब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ख़राबी का अंदेशा उड़ गया। ये मसाइल सलूक हैं, और ये भी कह सकते हैं कि मसाइल शरअ व दर्जे सलूक हैं। ये कलाम ज़मनन आ गया। बात मजनू हकीकी हो रही थी कि तो देख लीजिए मजनू हकीकी ने क्या कहा, मेरे बदन की हर जगह की बोटी ले जा, वो जहाँ के काम आएगी रखेगी। ये सवाल कैसा कि किस जगह की बॉडी चाहिए इस उसूल के तहत, जब इसने अल्लाह व रसूल ने जिस चीज़ का खून दिया वहाँ अमल करने के लिए सवाल क्या, सवाल कैसा रहे। आज़ार तो इसने आज़ार पर पहले ही मुतला कर दिया। आज़ार यानी हुजूर की जमा है आज़ार, तो उसने आज़ार पर पहले ही मुतला कर दिया। अगर कोई हुजूर हो तो खैर, खड़े होकर ना पढ़ सको तो बैठ कर पढ़ लेना। यानी अल्लाह तबारक ताला ने कोई उज़ुर पैदा हो गया आपके साथ नमाज में, कमज़ोरी लाक है, तो आप खड़े होकर नहीं तो बैठ के पढ़ लो। बैठ कर ना पढ़ सको तो लेट कर पढ़ लेना। पानी नुकसान देता हो तो तयम्मुम कर लो, तयम्मुम करके पढ़ लेना। हर मौका इसने खुद ही रुखसत फरमाई। तो असल तो अज़मीयत अजीमत असल हुक्म ही है, बाकी बज़रूरत रुखसत आर्जी हुक्म भी है। समझ में आई बात। बवक्त ज़रूरत रुखसत पर भी अमल करना चाहिए, और ज़रूरत के वक्त रुखसत पर अमल करना भी ज़रूरी है, क्योंकि रुखसत एक नेमत और शरीफ तबे की तबीयत में ज़ात बारी तला की अशद मोहब्बत है। तो रुखसत की नेमत इस्तेमाल करने में मोहब्बत और बढ़ती चली जाएगी। ये सोचिएगा कि आपने हमारे मसाले व आज़ार की कैसी रियायत फरमाई, लेकिन ये रुखसत ज़रूरत के वक्त है, काहली या सुस्ती से नहीं। यानी आपकी कमज़ोरी लाहक है तो आप बैठ के नमाज़ पढ़ लें। ये रुखसत उस लिए है, ये नहीं पता चला कि आज मैं चाह रहा हूँ कि बैठ के ही पढ़ लूँ। ये आदमी आजकल ज़्यादा जहन में सोचता है कि बजाय थोड़ी सी तकालीफ उठाने के लिए बैठ के नमाज़ पढ़ता है। चल फिर कैसे रहा है तो बाज़ार में खड़े होकर बात कैसे कर रहा है लोगों से, यानी बैठ के बात कर। फिर यहाँ तू उज़ुर यानी उज़ुर पेश कर रहा है अल्लाह तबारक ताला को, ये गलत है। यानी अगर तू बैठ के नमाज़ पढ़ रहा है, यानी इतना कमज़ोर नहीं है तो खुद जान के बैठ के पढ़ रहा है। अगर तू कमज़ोर होता तो बाज़ार में खड़े होकर लोगों से बात नहीं करता, बल्कि बैठ के करता। ये तेरा उज़ुर है, बल्कि एक दिखावा है, तसन्नु है। तू चाहता है मैं आराम से ही नमाज़ पढ़ूँ, आराम से, तो बिस्तर पर पढ़ ले। ऐसी खोल के घर में बिस्तर पर पढ़ आराम से, बेड पे लेट के। तो भाई ये हुजूर नहीं है। हुजूर अगर होता ना तो खड़े होकर बात ही नहीं करता तो बाज़ार में, बल्कि बैठ ही जाता। वहाँ कमज़ोरी नहीं है, तो ये वहाँ ताकत दिखा रहा है। क्या मस्जिद में आके कमज़ोरी दिखा रहा है, तब बैठ के नमाज़ पढ़ूँ। समझ में आई बात। अल्लाह ताला को धोखा दे रहा है। तौबा तौबा तौबा। काहिली या सुस्ती से नहीं, क्योंकि तालिब सादिक के अंदर तसाहिल सुस्ती काहिली कैसी। अगर काहिल सुस्ती है तो तालिब सादिक नहीं, झूठा है। देखा क्या फरमा रहा है हज़रत वाला। अगर सुस्ती और काहिली नहीं है ना तो झूठा है, तो पक्का झूठा। भाई अगर तू बैठ के नमाज़ पढ़ा, इसका मतलब तेरे में टांगों में ताकत ही नहीं खड़े होकर पढ़ सके, तो बाजार में कैसे खड़े होकर लोगों से बात कर रहा है 5 मिनट 10 मिनट रोक के।
کیا مذاق بنا رکھا ہے اپنا تم نے دین کا. توبہ توبہ. اپنی من چاہی زندگی، من چاہی نماز پڑھ رہے ہو تم. توبہ توبہ. اللہ ہدایت دے آپ کو بھی تو آپ کے دفعہ میں مجھے بھی، کہ یہ تصنع ہمارے قلب سے نکلے. ورنہ یہ سستی مانے کیسی، یہ تساہل مانے کیسا. ہاں واقعی علالت، واقعی ذوف ہو تو انہوں نے خود ہی رعایت فرما دی. اگر کمی ہے، ذوف ہے، تو اللہ نے خود رعایت فرما دی. بلکہ ایسے ذوف علالت کی صورت میں رخصت پر عمل نہ کرے تو اظہار ناراضگی ہے. ارشاد نبی ہے جس نے اپنے کو جان بوجھ کر مشقت میں ڈالا، اللہ تعالیٰ اس پر اور مشقت ڈال دیں گے. ہاں اگر کوئی عذر ہے، آپ کو کمزوری لاحق ہے، کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے، اور آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں، تو اللہ ناراض ہو جائیں گے کہ مشقت میں ڈال رہا ہے اپنے آپ کو. کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے، ابھی کمزوری ہے، بیٹھ کے پڑھ لے. میں نے تو اجازت دے دی، رخصت دے دی، یہاں رخصت دے رہا ہوں، تو اپنی طاقت دکھا رہا ہے مجھے. کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے، کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ مشقت میں ڈال دیں گے. لے میں نے رخصت شریعت کے اندر رخصت رکھی، عذر رکھا، بیٹھ کے اجازت دے دی، بیٹھ کے نہیں تو لیٹ کے دے دی، تو اپنی طاقت دکھا رہا ہے. کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے، وہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اور مشقت میں ڈال دیں گے. حدیث پاک ہے. اور جس میں طاقت ہے کھڑے ہونے کی، وہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہے. صاحب بیٹھ کے پڑھ لوں، آرام سے پڑھ لوں گا، ذرا مزہ آئیں گے. تو دونوں جگہ دونوں بندے غلط ہیں. اپنے اوپر جان کر شدت مت کرو، ایسا کرو گے تو تم تھک کر بیٹھ جاؤ گے. وہ اللہ تعالیٰ خود ہی عاشق کے عشق کو دیکھ کر رحم فرما رہے ہیں، رعایت فرماتے ہیں. ہاں عشق کا ظہور اخلاص و صدق کے ساتھ ہو جاوے. یعنی عشق ہو اللہ سے تو اس کا ظہور یہ ہو صدق اور اخلاص کے ساتھ ہو، تب ہے اصل مزہ. یہ ہو گئی بات. اب آئیے آپ. گناہ طاعت کے اثر کو کمزور کر دیتے ہیں. گناہ طاعت کے اثر کو کمزور کر دیتے ہیں. یعنی گناہ طاعت یعنی عبادت کے اثر کو کمزور کر دیتے ہیں. اس طرح معمول بہا بجا لاتے ہوئے منہیات سے اجتناب ضروری ہے. معمول بہا وہ ہوتا ہے جو جس کا کرنے کا حکم دیا ہے. حکم ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے معمول بہا، یعنی ظاہری باطن کو کرنے کا حکم ہے شریعت کے اندر، اسے کہتا ہے معمول بہا. منہیات یعنی جن کا شریعت کے اندر امور ظاہری باطنی منع کرنے کا ہے، منہیات انہیں کہتے ہیں. اس طرح معمول بہا منہیات سے اجتناب ضروری ہے تاکہ معمول بہا کا اثر زائل یا کمزور نہ ہو. جیسے قوت جسم کے لیے غذا جسمانی کا کھانا اور مزید چیزوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے، ایسے ہی قوت روح کے لیے معمول بہا کا بجا لانا، یعنی جن کا حکم دیا شریعت کا ظاہری باطن اس کا بجا لانا. قوت روح کے لیے روح کو مضبوط کرنا، اس کا بجا لانا ضروری ہے. اور منہیات سے پرہیز ضروری ہے، جو جن کا حکم ہے بچنے کا، ان سے پرہیز ضروری ہے. ظاہراً اور باطناً بھی، یعنی ظاہر بھی باطناً بھی. معمول بہا نماز کو بھی ادا کیا، منی ہے نا حسد کو بھی کیا. یعنی منی ہے نا کیا حسد ہے، یہ بیماری ہے ظاہری، یعنی اس کا منع کیا ہے، حسد کو نکالا. اور معمول بہا کا نماز کا حکم خلوص و اخلاص کے ساتھ ادا کر رہا ہے. تب سمجھ لو نماز میں قوت میں روح پیدا ہوگی اور آپ کو کہاں تک لے آئے گی اندر ہی. اب حسد معمول بہا نماز کا جو اثر ہے اس کو اندر ہی اندر کمزور کر رہا ہے، اندر ہی اندر جلسا رہا ہے. اسی طرح رکوع سجدہ جھک کر قدموں پر سر رکھ کر اظہار محبت سے روح میں جو اثر ہو رہا تھا، دربار سے باہر نکل کر کسی رنگین خوبصورت شکل پر نظر پڑی، اس کو دیکھ رہا ہے. نماز پڑھی، رکوع ارکان نماز کے صحیح ادا کر رہا ہے. جہاں سجدے میں نگاہ ہونی چاہیے، کھڑے ہو کے سجدے کی طرف وہاں دیکھ رہا ہے. رکوع میں جہاں نگاہ ہونی چاہیے وہاں دیکھ رہا ہے، اور قاعدے میں جہاں نگاہ ہونی چاہیے وہاں دیکھ رہا ہے. سلام پھیرنے میں جہاں نگاہ ہونی چاہیے کندھوں پہ وہاں دیکھ رہا ہے. سب کچھ ادا کر دی نماز. بالکل معمول بہا کے ساتھ، بالکل جو شریعت کا حکم ہے بجا لایا، ظاہراً باطناً. یعنی قلب کو بھی اللہ سے جوڑ رکھا ہے. نماز کے ارکان صحیح ادا کیے، قلب کو اللہ سے جوڑ رکھا ہے. یعنی قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے، یہ تلاوت ہی ہے قرآن کی. یہ جو نماز ادا کر رہا ہے قلب جڑا ہوا ہے اللہ کی طرف، جو ہے نعبد اللہ کی طرف ہے. لیکن جب باہر نکلا نماز کے بعد، پھر یعنی منیات پر آ گیا، وہ اس سے اجتناب نہیں کر رہا، یعنی خوبصورت لڑکیوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے. توبہ توبہ. یعنی ادھر نماز پڑھ گیا ہے، ادھر یہ دیکھ رہا ہے. تو اس طرح دیکھنے سے اس بد فریزی نے قلب کے اندر کثر نفس کے ساتھ جو انکسار و محبت کی شدت کا اثر ہوا تھا اس کو کمزور کر دیا. یعنی جو نماز پڑھ کے آیا تھا نا، جو طاقت آ گئی تھی روح میں، اس کو پھر تو نے کثر نفسی، یعنی کثر نفسی کے ساتھ جو ایک نماز میں ایک شدت اور قلب کے اندر جو آئی تھی ایک محبت کا، وہ آئی تھی، تو نے سب ختم کر دی بد نگاہی سے آن کے. یعنی اس کو ختم کر دیا. ایک مثال دی ہے، اسی پر تمام اخلاق رذیلہ تکبر وغیرہ کو قیاس کر لیجئے. نیز اس کا بھی استدار کر لیا جائے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں غیور ہوں، غیرت مند ہوں. اللہ تعالیٰ تو انتہائی غیور ہیں، لا متناہی غیور ہیں، کبھی ختم نہ والے غیور، جو کبھی ختم نہ ہو، لا متناہی. تو یہ منی ہے نا جن سے بچنے کا حکم دیا ہے، یہ من حیث الغیور ہیں. جو منی انا یعنی منیات، یعنی جن کا حکم اللہ تعالیٰ نے ظاہراً باطناً
منع کرنے کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے، وہ کیا ہے، منیہنا منیات جمع ہے، بچنے کو حکم دیا یہ من حیث الغرور ہیں، من حیث الغیور ہیں، یعنی من حیث پورا اللہ تعالیٰ کے جو ہے لامتناہی غیور ہیں۔ جب منیہنا کا بندے سے ارتکاب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو غیرت آتی ہے، اور جب ذات حق کو غیرت آتی ہے تو اے سالک تجھ کو کتنی غیرت آنا چاہیے کہ منیہنا تو غیر ہے، بھلا اس غیر کا صدور کیوں ہو گیا، غیرت آنا چاہیے، اور بالتقاضا بشریت کا بھی شر ہو گیا، لیکن یہ بار بار شر کے اندر اصرار کرنا کیسا، کبھی بالتقاضا شریعت بندے سے کوئی شر غالب آ گیا، ہو گیا سردرد ہو گیا تو کوئی بات نہیں، توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ معاف کر دیں، یعنی وضو کرا آپ نے، وضو ٹوٹ گیا، پھر وضو کر لو۔ متقی کی مثال ایسی دی ہے کہ مثال کے طور پر ہاں، وضو ٹوٹ گیا پھر وضو کر لو، پھر متقی یعنی آپ سے کوئی گناہ سردرد ہو جاتا ہے انسان سے، بڑے بڑے جو ہے بزرگوں سے بھی کوئی بات ہو جاتی ہے، لیکن وہ توبہ کر لیتے ہیں، پھر اللہ معاف کر دیتا ہے۔ اصل یہ ہے، اذان ہو رہی ہے، میں بات کو رخصت کر رہا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر بعد میں موضوع پہ بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق آسانی سے نوازے، تمام حضرات کو، آپ کے تمام ناکاروں کو بھی، غیروں کو اللہ تعالیٰ ہدایت کاملہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین، یا سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کثیرا کثیرا۔